बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाइफ ऑफ नुसरत आपके सामने, आपके अंकल के बगैर। बहुत तकलीफ होती है जब मैं इस तरह से कहती हूँ। कभी तो हम किसी की ज़िंदगी की दुआ मांगते हैं कि अल्लाह ताला फजल को ज़िंदगी दे। एकदम अचानक जब आपकी ज़िंदगी में आ जाए कि फिर आपको उसकी मगफरत की दुआ मांगनी पड़े, उसकी बख्शिश की दुआ मांगना पड़े, तो वो लम्हा बहुत अजियतनाक होता है। खैर, जो अल्लाह की मर्जी थी वो हो गया। कब तक निकल तो नहीं सकता है दिमाग से, और आपके आंटी के पास से तो बिल्कुल ही नहीं निकल सकता है। मगर फिर मैं लोगों को देखती हूँ। आजकल एक बच्ची है, टिकटॉक पे है, मेरे ख्याल से भी मेरे ख्याल से उसकी रिसेंटली उसकी माँ की शायद डेथ हुई है। तो वो इतना रो रो के वीडियो बना रही है, ऐसी होगी कोई 18-20 साल की। इतना मेरा दिल उदास हुआ आज वो अचानक मेरे पास आ गई। जब मैंने ज़्यादा गौर किया उसकी वीडियो पर तो वो माँ उसकी नहीं है, तो मेरे बहुत दिल दुखा। मैंने कहा चलो अल्लाह का शुक्र है मैं तो अपने बच्चों पे हूँ। अल्लाह ताला की मर्जी है, जो अल्लाह की मर्जी पे हम खुश हैं। बस हम तो अल्लाह से ही कहते हैं अल्लाह ताला आप हमसे राज़ी हो जाएं, पाक परवरदिगार हमसे राज़ी हो जाएं, और बस सब कुछ अच्छे अच्छे से होगा। अच्छा देखें, आप मुझे अकेले ही देख रहे होंगे ना, मेरे साथ कोई भी नहीं होता है। मोहम्मद सुभान मेरी वीडियो बना रहे हैं, मगर बात यह है कि देखें, सोनिया थी मेरे साथ तो उसकी शादी हो गई, आपके अंकल मेरे साथ थे तो वो अल्लाह को प्यारे हो गए, इस जहां फानी से कुछ कर गए अंकल। और सोनिया और नाजो और कुकू हैं, ये दोनों माशाल्लाह हैदराबाद में। तो अब मुझे अकेला ही ब्लॉग बनाना पड़ता है। तो फिर मैं आप लोगों से ये कहती हूँ लाइक सब्सक्राइब शेयर कीजिएगा, और आपके सपोर्ट की मुझे जरूरत है, आपके प्यार की जरूरत है। आप अपनी आंटी को अकेले मत अकेले मत छोड़ दीजिएगा, अकेले नहीं छोड़िएगा मुझे आप लोग चाहिए। आज मैं दिखाती हूँ आज मैं क्या क्या बना रही हूँ और क्या क्या पका रही हूँ। महंगाई ने कमर तोड़ी हुई है, यकीन जाने क्या कहना चाहिए, यही बात की जाती है, महंगाई ने कमर तोड़ी हुई है। मैं सुबह जा रहे थे सब्जी लेने के लिए, मैंने टिंडे मंगाए, 4 दाना टिंडे 100 रुपए के आए। खैर मैंने उसको पका लिया। ये देखे, मैं जो हूँ ना वो बिल्कुल मतलब मिर्च मसाला नहीं खाती हूँ, हरी मिर्ची मसाला बनाती हूँ, लाल मिर्ची मैं मंगाती ही नहीं हूँ। बस ऐसे करके मैंने टिंडे बनाए। अब मोहम्मद सुभान तो ये खाएंगे नहीं, तो मैंने उनके लिए ये भिंडी इस तरह से काट के रखी है, और इसमें मैं फिर इसी तरह से बारीक बारीक आलू काटूंगी, और थोड़ी देर बाद जब मोहम्मद सुभान कहेंगे तो जब थोड़ी देर बाद फ्राई कर दूंगी। ठीक है। अब मैं ये हमारा छोटा सा घर है, छोटी सी एक स्लैब डाली हुई, उसमें चूल्हा है, अल्लाह का शुक्र है गुजार हो रहा है। इसमें भी मैं अल्लाह का शुक्र अदा करती हूँ कि अल्लाह ताला ने छत तो दी हुई है, शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह। देखिए, जब आपके अंकल थे ना तो मुझे बिल्कुल टाइम नहीं मिलता था। असल में वो 11-12 साल से बीमार थे ना, ब्रेन हेमरेज और फालिज था, तो उनके काम में इतनी मसरूफ में हो गई थी उनकी वजह से बार बार वो मुझे आवाज देते थे। एक तो उनका दिल ये नहीं चाहता था कि मैं उनके पास से हटूं। वो कहते थे कि मेरा नाम लेके कहते थे कि नुसरत कहाँ हो, आ जाओ। हर वक्त मैं कहती थी मैं खाना बना रही हूँ, मैं काम कर रही हूँ। अब जब से आपके अंकल गए ना, मेरे पास कोई काम ही नहीं, सारा दिन तना होती हूँ। तो ये मेरा कुरान पाक है, ये मेरा पंसूरा है, इसके अंदर ये मेरी जानिमाज बिछी हुई है। ये मेरी 24 घंटे जानिमाज बिछी रहती है। बस सफाई वगैरह करती हूँ तो ये जानिमाज अपनी हटा लेती हूँ। ये मेरी तस्वीर है, ये आपके अंकल के दाने हैं। ये देखें, मैं पढ़ती हूँ आपके अंकल के लिए रोजाना, कलमा पढ़ती हूँ, इस्तग़फ़ार करती हूँ। अब मेरे पास इतना टाइम है, अंकल नहीं है, टाइम बहुत हो गया मेरे पास। पहले मेरे पास टाइम नहीं था। मैं कहती थी कुछ भी, मैं बाहर नहीं जा सकती, मैं कुछ नहीं कर सकती, फसल की खिदमत में लगी रहती थी। अब ऐसा वक्त आ गया मेरे पास टाइम ही टाइम है। खैर अल्लाह ताला अच्छा साथ अच्छा होता है, बहुत याद आते हैं आपके अंकल। अच्छा मैं ये कह रही हूँ, आजकल एक खबर बहुत वायरल है, और हमें सब हम लोगों को सबको दुआ करनी चाहिए। इंडिया के हैं शोएब इब्राहिम, आप लोग वाकिफ होंगे, नहीं हो तो देख लीजिएगा जाके। उसकी मिसेस बहुत प्यारी लड़की सी है, बिल्कुल छोटा सा उसका एक बेबी है। उसको मतलब जिगर का कैंसर हो गया है। पहले तो एक सीट्स कहते हैं मोहम्मद सुभान, टेनिस बॉल जैसी हो गई थी जिगर में, टेनिस बॉल जो थी बताया था उन्होंने। अभी थोड़े अर्से पहले उन्होंने बताया कि चने के जितनी 2 हो गई हैं। अब फिर उसको रिमूव करा के आए, रेस से करा के आए, जला जिसको देते हैं ना उर्दू में, जिसको जलाना कहते हैं, उससे करके आए, क्योंकि वो इतनी सी चीज तो ऑपरेशन नहीं कर सकते हैं बार बार। वो वाला ही ऑपरेशन उसका, टेनिस बॉल वाला ऑपरेशन उसका बहुत बड़ा हुआ था। अब उसका दोबारा सुनने में आया है, असल में फेसबुक इंस्टा से ही पता चल रहा है, या ब्लॉग उनके देख के पता चल रहा है कि 2 छोटे छोटे नुक्ते से हो गए हैं वापस उसके जिगर में। तो मैं यही कहूंगी कि अल्लाह ताला किसी की माँ को ना ले,
ہم سے پوچھے ہمارا غم کتنا ہے، ہمارے بچوں کو کتنا اس کا باپ یاد آتا ہے، ماں تو پھر ماں ہوتی ہے بہت، مطلب تو اللہ تعالیٰ ان کے گھر کو بنا کے رکھے اور ان کی جوڑی سلامت رکھے. دونوں کو یقین جانے نظر ہو گئی. جیسے آپ کے انکل میں تھے نا، پیار محبت حسین خوبصورت آپ کے انکل ماشاءاللہ ماشاءاللہ، میں تو ہمیں نظر ہو گئی تھی. آپ کے انکل جو بیمار ہوئے نا، جب تک ایمان سے لوگ میری زندگی پہ کہتے تھے کہ زندگی دیکھو فضل کی اور نصرت کی کتنی پیاری. ہمارے گھر میں کوئی لڑائی جھگڑا نہیں، بچوں سے پیار محبت، گھمانا پھرانا. میں نے تو شاید پھر بھی بچوں کو کبھی کبھی مار ڈانٹ دیا، آپ کے انکل نے تو ایک لفظ نہیں بولا کبھی. بچوں کو اتنا پیار کرتے تھے. ایک دفعہ کی میں آپ کو بات بتاؤں، محمد سبحان جو ہے نا اپنے ڈیوٹی پہ نوکری پہ چلے جاتے تھے. ایک دفعہ ہے نا بتا کے نہیں گئے آپ کے انکل کو، آپ کے انکل سو رہے تھے تو بتا کے نہیں گئے، لیٹے ہوئے تھے. یہیں اسی گھر کی بات ہے، حیدرآباد سے میں یہاں شفٹ ہو گئی تھی کراچی. تو اٹھے تھوڑی دیر بعد کہنے لگے محمد سبحان کہاں ہے؟ میں نے کہا محمد سبحان تو جا چکے. بولے آج مجھ سے مل کے نہیں گیا. خیر سبحان وہاں جا کے مجھے بتاتا تھا کہ ابھی میں آفس پہنچ گیا. میں نے اس کو کہا بھائی مجھے بتایا کرو کہ تم آفس پہنچ گئے تو پھر میں شکرانہ پھر ادا کر لیتی ہوں اللہ کا کہ ساتھ خرید کے جاتا ہے اور ساتھ خرید کے آتا ہے. کیونکہ کراچی میں ساتھ خرید کے جانا اور واپس آنا بہت بڑی بات ہے. تو دعاؤں میں آپ لوگ بھی محمد سبحان کو بہت یاد رکھا کیجئے کہ جس طرح یہ جاتا ہے، سبحان نہیں سارے بچے جیسے جاتے ہیں ایسے لوٹ کے اپنے ماں باپ کے پاس آئیں. دوسری بات یہ میں کہہ رہی تھی، ہاں آپ کے انکل کا ذکر میں کر رہی تھی، تو میں نے سبحان کو کہا کہ آج تمہارے ابو بہت ناراض ہوئے تھے اور کہ تم بول کے کیوں نہیں گئے. کیونکہ سبحان جب جاتے تھے آفس اپنا تو اپنے ابو کو رات کو میرے خیال سے 10 دفعہ پیار کرتے تھے، گالوں پہ ان کے چومتے تھے اور واپس آتے تھے تو فضل جاگے ہوئے ہوتے تھے، صبح ہوتی تھی. تو پھر فضل سبحان سے تھوڑا سا ان کا منہ بن گیا. میں نے بولا سبحان تم ایسے ملے بغیر نہیں جایا کرو. پھر سبحان یہ کرنے لگ گئے تھے کہ وہ جب سوتے ہوئے بھی ہوتے تھے نا، میں کہتے تھا امی سو رہے ہیں ابو، میں کہتی تھی اٹھا لو. پھر یہ اٹھا لیتا تھا. اصل میں یہ اپنے ابو کو ابو نہیں کہتا تھا، دادا کہتا تھا. کافی لوگوں کو اس بات کا بھی شک ہوتا تھا کہ یہ تمہارے دادا ہیں، تو یہ کہتا تھا نہیں یہ میرے ابو ہیں، دادا میں پیار سے کہتا ہوں. تو یہ اٹھا دیتا تھا، کہتا تھا دادا اٹھ جائیں میں جا رہا ہوں. پھر یہ بہت پیار کر کے اپنے ابو کو چلے آتا تھا. تو اب اس کو بھی ایک لمحہ یاد آتا ہوگا اپنے والد صاحب کا، مگر اللہ کا شکر ہے انسان اگر اچھی طریقے سے چلا گیا ہے، شکر ہے الحمدللہ اپنے مالک کی حقیقی سے جا ملا ہے. کوئی بات نہیں، جانا سب کو قرآن بار بار کہہ رہا ہے. تو میں یہی بولوں گی کہ وہ ابراہیم فیملی والوں کے لیے بہت دعا کیجیے گا. ڈپی کا نام ہے، اس کا نام تو تھوڑا سا شاید انڈین ہو مگر وہ مسلمان ہو گئی ہے، ٹھیک ہے نا. آپ دیکھیے گا اس کو، اس کے لیے بہت دعا کیجیے گا. اتنی عمر بھی نہیں ہے اور اتنے بڑے بڑے آپریشن، اللہ اس کو بہت ساری صحت دے، بہت ساری زندگی دے. چھوٹا سا بچہ ہے، بچہ بھی شادی کے کافی عرصے بعد ہوا تھا، اب ماشاءاللہ وہ 3 سال کا ہے. تو چھوٹا سا ہے، اتنا ماں کو پیار کرتا ہے. پھر بڑا تکلیف ہوتی ہے اگر خدا نہ کرے بیمار ہو یا کچھ ہو. خیر بس آپ لوگوں سے دعا ہی کا ہے. اچھا آج غزالہ باچی نے میری تصویر میں نے شارٹ ڈالا تھا، اس نے دیکھ کے کہا کہ آپ انکل کے ساتھ بیٹھی ہوئی کتنی پیاری لگتی تھی. تو غزالہ میں آپ کو جانتی تو نہیں ہوں مگر آپ کا اتنا پیار ہے نا میرے لیے بہت سکون کا باعث بنتا ہے. جب آپ اتنے پیارے پیارے لفظ کہتی ہیں نا غزالہ بس عباس، تو مجھے بہت اچھا لگتا ہے کہ آپ اتنے شوق سے دیکھتی ہیں. مجھے کچھ ایسا نہیں مل رہا ہے جو میں آپ کو خاص انکل کی تصویریں دکھاؤں یا بھیجوں. کسی دن انشاءاللہ تعالیٰ ایسا ولاگ بنائیں گے کہ پورے انکل کی تصویریں اور میری ہوں گی. تو بس دعا گو رہیے گا انکل کے لیے، بہت مغفرت کی دعا کیجیے گا. اور بھی جتنے جا چکے ہیں، میں تو اللہ تعالیٰ سے یہی کہتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ جس وقت کی نماز پڑھتی ہوں نا، میں اللہ سے یہ کہتی ہوں اللہ تعالیٰ اس وقت تک جتنی روحیں آپ کے پاس پہنچ گئی نا، سب کی مغفرت فرمائیے گا، سب کے قبر کشادہ کیجیے گا اور رحمت نازل کیجیے گا. اس میں فضل کی بھی، میرے والدین کی بھی، فضل کے والدین کی بھی. اور بس میں کچھ بھی نہیں کہوں گی. اب میرے پاس کہنے سننے کو زیادہ ہوتا نہیں ہے کچھ بھی، کیونکہ میں تنہا ہوں اس لیے. تو بس یہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ سب کو خوشیاں دے، ہمارے بچوں کو، آپ کے بچوں کو، ماں باپ زندہ سلامت رہیں. ٹھیک ہے، دعا میں یاد رکھیے گا. مجھے خاص کر لائک سبسکرائب شیئر کیا کیجیے. آپ لوگوں سے پیار سے بولتے ہیں، پیار کرتے ہیں آپ لوگوں کو. آپ کے بھی پیار کی آنٹی کو بہت ضرورت ہے. اب تو آنٹی اکیلے ہیں، آپ لوگ ہیں نا اپنی امی کے ساتھ، آنٹی کے ساتھ. تو بس اس طرح سے اپنا خیال کیجیے گا. آس پڑوس کو دیکھیے، کوئی بھوکا، کوئی پریشانی بھی تو نہیں ہے. تو پھر انشاءاللہ تعالی ہم کل دیکھیں، اگر کل ولاگ آیا تو آیا، ورنہ پرسوں تو پھر ضرور آئے گا. جب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.